فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والضحى والليل إذا سجى آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم صلوا على الحبيب کے سکندر ہیں وہ لوگ خدا شاہ قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم ملا جو سرور عالم کا ملا گئے. آج ہم جس محفل کے اندر جس بزم کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں یہ بزم کوئی عام بزم نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ جل وعلا کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے. انتہائی ادب و احترام کے ساتھ اس محفل میں تشریف فرماؤں. اللہ رب العزت کی رحمتیں برکتیں عنایتیں اس محفل پر ایسی محافل پر چل رہا. ناخوان بولتے ہیں کہ جو ترنم میں اپنی آواز سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں منظوم کلام پیش کرتا ہے اور میں نے جو آپ کو بارگاہ میں نے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت پڑھنی ہے تو وہ ترنم میں نہیں ہوگی بلکہ یا تو وہ رب کا کلام ہوگا یا صحابہ کرام علیہ الرحمان کی کلمات. اللہ تعالی نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا تو بے مثل و بے مثال کا کر ایسا کہ نہ آپ کا کوئی ثانی نہ آپ کا کوئی مثل آپ بے نظیر بے مثال خالق کائنات نے آپ جیسا اس جہان میں پیدا کیا گیا ہے نہ پیدا کیا نہ موجود اور نہ ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ایسا اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر لحاظ سے اجمل اکمل ایسا پیدا کیا کہ کائنات میں کوئی ایسا نہیں. شاید نے کہا کہ تاریخ اگر ڈھونڈے گی تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا. اللہ تعالیٰ نے جس طرح اپنے محبوب کو ہر لحاظ سے مقام مرتبہ کے لحاظ سے بلند و بالا کیا اسی طرح رب نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی چہرے انور کو ایسا حسین و جمیل بنایا کہ آپ جیسا کوئی بھی حسین و جمیل کائنات میں نہیں. تو آج ہم رخ مصطفیٰ کی باتیں کریں گے آج ہم جلوہ مصطفیٰ کی باتیں کریں گے آج ہم حسن مصطفیٰ کی باتیں کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے چہرے قرآن
दुहा से मुराद क्या है? चेहरा मुस्तफा है, यानी रब्बे कायनात ने वदुहा कहकर चेहरा मुस्तफा की कसम इरशाद फरमाई है। चेहरा हमारे अल्फाज की इतनी हिम्मत नहीं है कि ये रूह मुस्तफा
کو بیان کر سکے. اب ایک صحابی نے ہم سے پوچھا گیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا ہے تو کیا ہم نے علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ تلوار کی طرح تھا؟ تلوار کی طرح تھا؟ انہوں نے کہا نہیں نہیں بلکہ اللہ کے حبیب کا چہرہ تو چاند کی طرح تھا. پیشانی مبارک فرماتے ہیں انتہائی کشادہ. پیشانی کیا تھی؟ انتہائی کشادہ، چمکدار، بصیر. نبی کریم علیہ السلام کی ابرو فرماتے ہیں باریک تھی. ابرو کیا تھی؟ باریک، سیاہ. آنکھیں کیسی تھیں؟ آنکھیں نبی کریم علیہ السلام کی جو آپ کی آنکھیں فرمایا تھے جو اب پلکیں ہیں اٹھی ہوئی تھی، بلند تھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ابرو کیسے تھے؟ انہوں نے کہا باریک تھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بینی مبارک، ناک مبارک کیسے تھی؟ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناک مبارک وہ چپٹی ہوئی نہیں تھی بلکہ لمبی تھی، ایسی لمبی کہ اٹھی ہوئی کہ جس کو چپٹا ہوا نہ کہا جا سکتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے رخسار کیسے تھے؟ انہوں نے کہا سرخی مائل تھی. سرخی مائل. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کان مبارک کیسے تھے؟ کان مبارک کیسے تھے؟ سر کے بال کیسے تھے؟ کہا سر کے بال انتہائی سیاہ، انتہائی سیاہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بال اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان کیسے تھے؟ آپ کے بال اور کان کیسے تھے؟ سبحان اللہ، جواب سنیے. آپ نے ارشاد فرمایا ایسا لگتا تھا جس طرح تاریک رات میں، اندھیری رات میں دو ستارے چمک رہے ہوں، اس طرح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سیاہ بالوں میں مصطفیٰ کے کان مبارک چمک رہے تھے. سبحان اللہ، ایسے چمکتے تھے کان مبارک، ایسے چمکتے تھے گویا کہ تاریک رات ہو اور دو ستارے اپنی آپ کو پاس سے چمک رہے ہوں. یہ اللہ کے حبیب علیہ السلام کے مبارک کان تھے. اعلیٰ حضرت سے پوچھیے، آپ فرماتے ہیں کہ نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود. نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود. کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام جب نظریں کرتے تھے چکا کے رکھتے تھے، شرم حیا کرتے تھے. اور فرماتے ہیں اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام، اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام. یعنی حضور کی جو بینائی تھی، بینائی وہ اتنی کمال کی تھی کہ ہم لوگ اگر دیکھتے ہیں تو یہاں پر جا کر جہاں پر رکاوٹ ہوگی ہماری نگاہ وہاں پر جا کر رک جاتی ہے، لیکن اللہ کے حبیب کی نگاہ کا یہ کمال تھا کہ آپ یہاں زمین پر ہوتے تھے تو آسمانوں کو بھی دیکھ لیا کرتے تھے. سنیے کبھی سے بات، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، فرماتے ہیں ایک مرتبہ آپ کے سامنے جبریل امین کھڑے ہوئے تھے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آواز سنی. آپ نے فرمایا کہ جبریل کی آواز کیسی ہے؟ بس کرتے ہیں کہ حضور ایک فرشتہ ہے جو مجھ سے پہلے کسی بھی نبی پر نہیں اترا، کسی بھی نبی پر نہیں اترا، وہ آپ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے آ رہا ہے. آگے مزید کی حدیث ہے لیکن میں یہاں پر اپنے جو ریکارڈ بات کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کھڑے کہاں پر ہیں؟ زمین پر. اللہ کو عزت کہ محبوب علیہ السلام کی قوت سماعت کیسی ہے کہ وہاں پر جو ایک دروازہ کھلتا ہے آسمانوں پر ہے، آواز کو بھی اللہ کے حبیب سن لیتے ہیں، سن لیتے ہیں. اور نبی نگاہ مبارک کیسی ہے؟ اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر،
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کیسے ایسے حسین و جمیل تھے آپ. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں کہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے بہترین ناخوانوں میں شمار کیے جاتے تھے. سرکار کی بارگاہ میں کیا عرض کرتے ہیں, کمال کی بات, شاید آپ نے پہلی مرتبہ سنی ہوگی بات, تو ابھی میں عرض کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے رخ مصطفیٰ کی طرف دیکھا, میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کی طرف دیکھا, فرمایا فوراً نگاہ اٹھائی واپس کی اور میں نے اپنی نگاہوں کے اوپر اپنی دونوں ہتھیلی اڑا دی. کیا فرمانے, میں نے اپنی آنکھوں پر اپنی ہتھیلی اڑا دی. الفاظ میں وضعت وضعت کفیا علی عینیا, میں نے اپنی دونوں کفوں کو دونوں ہتھیلیوں کو اپنی آنکھوں پہ رکھ دیا. پوچھا گیا تو حضور یہ آپ نے ایسا کیوں کیا, جنبہ مصطفیٰ کو دیکھ کر تھا, رخ مصطفیٰ کو دیکھ کر تھا, مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھ کر تھا, دیکھتے رہتے دیکھتے رہتے. عرض کرتے ہیں دراصل بات یہ نہیں تھی, میں تو دیکھنا چاہتا تھا, لیکن بات یہ تھی کہ اللہ کے حبیب کا چہرہ اتنا نورانی تھا, رب کے حبیب کے چہرے پر اتنا زیادہ نور تھا. فرماتے ہیں خوفاً من ذهاب بصری, اگر مجھے یہ اندیشہ نہ ہو رہا کہ میں اگر نگاہ کو نکال کے رکھوں گا تو میری نگاہ چلی جائے گی, میں دیکھتا رہتا, لیکن اندیشہ تھا کہ کہیں میری نگاہوں کی یہ جو بصارہ ہے چلی نہ جائے, اس وجہ سے میں نے اپنی آنکھوں کے اوپر اپنی ہتھیلی اوپر رکھ دی. حضرت حسان بن ثابت, یہ کون ہے حضرت حسان بن ثابت, جو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے بہت بڑے ناخوان ہیں, اور جب جنرل مصطفیٰ کو کبھی کبھی دیکھتے تھے نا تو کہتے تھے کہ واحسن منک لم تر دعائی واجمل منک لم تر النساء خلقت مبرئا من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. موجود ہوتا تو کوئی دیکھتے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں, آپ فرماتے ہیں لم ارى مثله قبله ولا بعده, فرماتے ہیں کہ نہ تو میں نے آپ جیسا کوئی پہلے کبھی دیکھا, پہلے کبھی دیکھا, اور فرمایا میں نے آپ کے بعد کبھی ایسا نہیں دیکھا, حضور جیسا کوئی کھائی, حضور جیسا حسین کوئی کھائی نہیں دیکھتا. بڑی بات ہوتی ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے کیسا حسن دیا, ایک سوال پیدا ہے, وہ سوال کیا ہے کہ بھائی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ قرآن میں بیان کیا ہے, مصر کی عورتیں اور مصر کی عورتوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, مصر کی عورتوں نے جلوہ یوسف کو دیکھا,
का हो सके। कभी हमने कोई ऐसा देखने को नहीं है कि जनाब आप सीरत के अंदर कोई इस तरह का वाक्य हो रहा कि किसी ने बेखुदी के आलम के अंदर अपनी उंगलियां काट ली। हमने तो ऐसा नहीं देखा। फिर फर्क क्या है? फर्क क्या है? हालांकि ये बात तय शुदा है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी गुलाम मुस्तफा है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वो है कि जिनको दर मुस्तफा से हुस्न का हिस्सा मिला है, ये वो है। और यही वजह है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को आखिर के अंदर भेजा, आते रहे अपने अपने अदवार के अंदर, अपनी अपनी हुकूमतें करते रहे, मुस्तफा की बिशारतें देते रहे, मुस्तफा की खुशखबरियां सुनाते रहे, उनके दिल में भी तो ख्वाहिश होगी ना कि हम वो रुखे मुस्तफा को देख लें। हम उनके दिलों में तमन्ना तो होगी कि हम भी जलवा मुस्तफा को एक नजर झलक देखने की ताब नहीं, आलम को तू अगर जलवा करे कौम तमाशा
आपके वाले के नाम शाह देखा लेकिन हम आपके बारे में तो कोई ऐसी रिवायत नहीं पढ़ते। अल्लाह के हबीब ने यही जवाब कौन फरमाया, अल्लाह ताला ने मेरे चेहरे पर गैरत के 70,000 पर रखे, मखलूक से रब ने मेरे असल हुस्न को छुपा रखा। यही वजह है कि फरमाया कि किसी के साथ इस तरह का कोई मामला दरपेश ना हो। उलमा फरमाते हैं कहते हुस्न यूसुफ के अंदर और हुस्ने मुस्तफा के अंदर एक फर्क है। वो फर्क कौन सा है? फरमाया हुस्ने मुस्तफा नमकीन है। क्या है? नमकीन है। हुस्ने मुस्तफा नमकीन है और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न मीठा हुआ है। क्या हुस्न है? मीठा हुस्न। देखो मीठा हुस्न कैसा होता है, मतलब मीठा ज्यादा मतलब खा नहीं सकता, मीठा बंदा ज्यादा नहीं खा सकता, लेकिन जो नमकीन होता है मतलब ज्यादा खाता रहता है, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। फरमाया कि रब ताला ने मेरे हुस्न को जो रखा, अल्लाह के हबीब के हुस्न को जो रब ने रखा है वो कैसे रखा है? फरमाया वो नमकीन हुस्न है। कैसा हुस्न? नमकीन हुस्न है। और ऐसा नमकीन हुस्न है कि जो देखता है बस देखता ही रहता जाता, देखता ही रहता जाता है। वो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के हुस्न को इस निगाह के साथ देखता है। हजरत को वैसे जल्दी कर दिया तो आपसे सुना, और हजरत को वैसे कर सहाबे किराम ने मेजबान ने तो देखा मुस्तफा को, देखा किस अंदाज से देखा, मुख्तलिफ सहाबा की मुख्तलिफ रिवायत है, लेकिन हजरत को वैसे करने तो मैं तो नहीं देखा था, नहीं देखा। किस वजह से? वो ऐसे आशिक रसूल, ऐसे के आशिक रसूल के नबी करीम अलैहिस्सलाम सहाबा की मजलिस के अंदर उनका जिक्र करते थे, उनके इश्क को बयान करते थे। और यहाँ तक कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने इतनी रिवायत आपके बारे में इरशाद फरमाई, इतनी हदीसें आपकी हैं कि मिश्कात के अंदर और इसके अलावा दीगर हदीस की किताबों के अंदर बकायदा रिवायत जमाल
ऐसा जो बोले बात की भी ठीक है कि आंखें नहीं है, आंख वाला तेरे जो
جلوے عام ہے. کیا ہے؟ آج بھی جلوے عام ہے. اور جس نے مصطفیٰ کو دیکھا, حضور کیا فرماتے ہیں, ارشاد فرمایا جس نے مجھے دیکھا اس نے حق دیکھا, مکان مقرر حق, مجھے دیکھا حق دیکھا سچ دیکھا مجھے ہی دیکھا, مجھے ہی دیکھا. ارشاد فرمایا اس لیے کہ ان الشیطان لا يتمثل بی, فرمایا کہ شیطان نے یہ صورت اختیار کر ہی مجھے دیکھا, مجھے ہی دیکھا, شیطان میری صورت میں خواب میں نہیں آ سکتا. یہ میرے مصطفیٰ ہو, یہ بخش دیتے ہیں, قبر میں بھی بخش دیتے ہیں, حشر میں کیا وہاں پہ بھی
मारे ये जो चांद होता है ना, घटता बढ़ता रहता है, कभी छोटा तो कभी बड़ा हो जाता है। हमारे हमारे चांद ऐसे चांद है कि जिनके अंदर ऐसा होता ही नहीं है, वो दुनिया के अंदर हो तो उसी तरह के पक्षधार कमी नहीं। अपने चांद की मंजिल कब्र की है। हमारे आका वो आका है कि जो दुनिया के अंदर भी अपनी उम्मतियों के गुनाहों को बख्शने वाले हैं, कब्र में भी रब की बारगाह में अज़्कर करके उम्मतियों को बख्शने वाले हैं। मैदान महशर तो है ही मुस्तफा का, मैदान महशर तो है ही मुस्तफा का। अरे कैसा होगा, आला हज़रत का एक कलाम सुनिए और मैं अपनी बात को खत्म करूँ। क्या होगा, क़यामत का दिन होगा, मैं गुनाहगार हूं, मैं आज भी देखो यार, आज भी देखो, जो नेकियों का मान रखने वाले हैं वो ऐसे ऐसे करते हैं, अपने आप को गुनाहगार तो क्या कहते हैं, मैं गुनाहगार हूंगा, क़यामत का दिन होगा, फरिश्ते आएंगे, आकर मुझे पकड़ेंगे, बेबसी का आलम होगा, पकड़ेंगे, पकड़कर मुझे घसीट कर जब जहन्नम की तरफ ले जा रहे होंगे, अल्लाह के हबीब जब तशरीफ ले आएंगे, फरमाएंगे मैं पैगंबर के अर्ज करूंगा कि हुजूर मुझे पकड़ लीजिए, मुझे जहन्नम में ले के जा रहे हैं। अल्लाह के हबीब तशरीफ ले आएंगे, आकर मुझको छुड़वाएंगे, फिर छुड़वाकर अब क्या मंजर होगा, सुनिए कलाम। आप फरमाते हैं बेकसी हो जो मुझे पुरसिशे आमान के वक्त, दोस्तों को क्या कहूँ उस वक्त तमन्ना क्या है, काज फरियाद मेरी सुन के ये फरमाए हुजूर हां कोई देखो क्या।
فرماتے ہیں جب تم اللہ سے جنت کا سوال کرو نا, جنت مانگو اللہ سے, کیا کرو؟ کہتے جنت الفردوس مانگنا. کیا مانگنا؟ جنت الفردوس مانگنا. یار سیدھے جنت الفردوس کیوں مانگے؟ سوال جنت الفردوس کیوں مانگے؟ اس لیے کہ اللہ کے حبیب جنت الفردوس میں ہوں گے. اللہ کے حبیب کہاں ہوں گے؟ جنت الفردوس میں ہوں گے. سب سے بلند جنت وہی ہے, اس کی جو چھت ہے وہ رب کا عرش ہے. جنت الفردوس کا جو چھت ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کا عرش ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں عرش فرید میں کیوں نہ ہو فردوس کا دماغ. اے ہے تخیل دیکھو, عرش فرید میں کیوں نہ ہو فردوس کا دماغ. اتنی بری شبی تیرے بام در کی ہے, تیرے بام در کی ہے. تو گویا کہ اللہ کے حبیب نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ سے مانگنا تو جنت, مانگنا تو جنت الفردوس مانگنا. یہ کیوں فرمایا؟ اس لیے جنت الفردوس میں میں ہوں گا, میرے جلوے جنت میں دیکھنے ہیں تو جنت الفردوس کو مانگ لو. جنت الفردوس اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں اپنے محبوب کا پڑوس عطا فرمائے. اچھا بات ہے, تو کون سی دیکھیے میلاد کیوں مناتے ہیں؟ کیوں مناتے ہیں؟ وجہ تو ہوگی نا, اس کی بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم یہاں پہ آئے ہیں, ہم کچھ سنیں گے, سیکھیں گے, دین کے مطابق عمل کرنے کا جذبہ ملے گا, پھر ہم اپنے حبیب کی جنہوں نے ساری زندگی ہمارے لیے روتے گزاری ہے, کیسے گزاری؟ ہمارے لیے روتے گزاری, ساری وقت کھڑے ہو کر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات رب کی کرتے, استغفار کرتے. کس لیے؟ میرے امتی بخشے جائیں. کیا ہو جائے؟ میرے امتی بخشے جائیں. ارے جس محبوب نے ساری زندگی ہمارے لیے گزاری ہے, کیوں نہ ہم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے رکشے قدم جائیں؟ ہاں کیوں ہم ایسے ہیں؟ ہم ایسے ہوں کہ میدان محشر کے اندر جب ہم جائیں نا جائیں تو پتہ چلے کہ مصطفیٰ کا غلام آ رہا ہے, مصطفیٰ کا غلام آ رہا ہے. ہم گناہگار ہو گئے کیوں جائیں؟ ہم اللہ کے حبیب کے ایک امتی بن کے کیوں نہ جائیں؟ بس ہم نے آج تو بیٹھے ہیں, آج میں ایک بات کا سوال کروں, ایک بات بلکہ دو, ایک بات کو جو آپ میں ہدف دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ عشق رسول ہے نا, الحمد للہ ہے. کیا ہے؟ عشق رسول الحمد للہ ہے. پھر ہم کیا کریں گے؟ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں گے. کیا کریں گے؟ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں گے. ہم دنیا کے کسی بھی کونے کے اندر پہنچ جائیں, کونے میں پہنچ جائیں تب بھی ہم نماز کو نہیں چھوڑیں گے, نماز کو نہیں چھوڑیں گے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں جو بھی جاتا ہے اللہ تو ہے یہ صلاۃ, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈا, نماز کو میری آنکھوں کی ٹھنڈا قرار دیا گیا. اللہ کے حبیب کی آنکھوں کو ٹھنڈا پہنچانی ہے کہ نہیں؟ پہنچانی ہے نا. تو اللہ کے حبیب کی آنکھوں کو ٹھنڈا کیسے پہنچے گی؟ ہم نماز پڑھیں گے. تو جہاں کتنی امتی بیٹھ گئی ہے سارے کیا کریں گے؟ فجر کی نماز ادا کریں گے. اس کے علاوہ جہاں پر ہمیں موقع ملے گا ہم ان شاء اللہ پابندی کے ساتھ نماز سے کریں. ایک بات, دوسری بات, اپنے والدین کا ادب ہے. کیا ہے؟ اپنے والدین کا ادب و احترام. جو بھی شریعت کا حکم فرمائے, جو بھی شریعت کے مطابق حکم دے وہ ہمیں ضرور ماننا ہے. کیا کرنا ہے؟ ہمیں ضرور ماننا ہے, چاہے میں کوئی بہت بڑی شخصیت کیوں نہیں ہوں. ارے جتنا بھی بڑا ہوگا تب بھی اپنے والدین کے قدموں کی خاک نہیں دیں, والدین کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہوں. لہٰذا یوں سمجھیے, یوں سمجھیے, سمجھانے کو بات کر رہا ہوں, آپ ان کے قدم پکڑیں گے نا آپ کو اٹھا دیں گے, آپ ان کے قدموں میں جھکیں گے رب اٹھا دیں گے, رب اٹھا دے گا. انہی کے پاس سے رب تعالیٰ آپ کی عزتیں بلند کرے گا, رب تعالیٰ آپ کو آپ کے رزق میں تنگی کو دور کر دے گا, وہ سب عطا فرمائے گا. لیکن ان کی قدموں میں جھکتے کیسا حکم ماننا ہے؟ جو شریعت کے مطابق, جو شریعت کے مطابق نہیں ہوتا اس کے ماننے کی اجازت نہیں. اللہ تعالیٰ نے حاضر کی ماننا قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حبیب کا سچا غلام بنائے.